بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم معزز سامعین، کیا حال ہے آپ کا؟ امید کرتا ہوں آپ سبھی حضرات خیر خیریت سے ہوں گے. ناظرین، ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور ہنسی خوشی اپنی زندگی گزارتے رہیں. ناظرین، آج کا جو ہمارا عنوان ہے، آج ہم آپ کو امتحان میں کامیابی کے لیے، امتحان میں اچھے نمبروں سے پاس ہونے کے لیے وظیفہ بتائیں گے. وہ تمام سٹوڈنٹس، وہ تمام طالب علم جو چاہتے ہیں انہیں امتحان میں کامیابی ہو، وہ اچھے نمبروں سے امتحان میں پاس ہو جائیں، اور نیز وہ طالب علم بھی جو یہ چاہتے ہیں کہ ان کی امتحان میں پہلی پوزیشن آئے، وہ بھی اس وظیفہ کو کریں. انشاءاللہ اس عمل کو کرنے سے آپ کے امتحان میں بہت اچھے نمبروں سے آپ کو کامیابی ملے گی. اس عمل کو کرنے کی اجازت عام ہے، لہٰذا اگر آپ نے یہ عمل کرنا ہوا تو آپ کو کسی سے بھی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. اجازت لیے بغیر آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. ناظرین، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ امتحان میں اچھے نمبروں سے کامیابی کے لیے وظیفہ یہ ہے کہ 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھیں، اور روزانہ نماز عشاء کے بعد باوضو حالت میں 100 مرتبہ اسم مبارک یا حسیب پڑھا کریں، اور پڑھ کر امتحان میں کامیابی کے لیے دعا مانگا کریں. تا حصول مقصد آپ یہ عمل جاری رکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ آپ کو امتحان میں اچھے نمبروں سے کامیابی ملے گی، اور آپ امتحان میں اچھے نمبروں سے پاس ہو جائیں گے. ضروری عمل کیجئے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ.